अस्सलाम वालेकुम जी। तो यार कैसे हैं आप लोग? अच्छा जी, आज हम आपको ऐसे शॉर्ट की कटिंग और सिलाई बताने वाले हैं कि यूट्यूब की हिस्ट्री में पहली बार इंशाल्लाह ये वाला डिज़ाइन बनाने जा रहे हैं। तो वीडियो को आपने पूरा देखना है, ठीक है? फिर आपको समझ आएगी। इसमें एक ही वीडियो में आपको कटिंग भी बताएंगे, ठीक है? कटिंग का मेन मेन पॉइंट जो है ना वो भी बताएंगे और आपको ये वाला डिज़ाइन भी बनाना सिखाएंगे। तो जुड़े रहिए वीडियो के साथ। जी, सबसे पहले सूट की नाप देख लेते हैं। सूट की नाप हमारी लंबाई लंबाई हमारी 37 इंच है। बाकी बाजू जो है ना 22 इंच है। तीरा 16 इंच है। हाफ बेन हमने लगानी है 14 इंच की। छाती हमारी ऊपर से जो है ना 18 इंच खुला रखना है। नीचे से जो घेरे के जेब के सेंटर से हमने खुला 19 इंच फिर कर देना है। इसके बाद सलवार हमारी 35.5 इंच आ गई। इसके बाद 5 6 इंच। अच्छी आगे से हमारा बाजू जो है ना इस पर काफ नहीं लगानी, ये खुला बाजू गोल बाजू हमने लगाना है जो कि ओपन उसकी 4.5 इंच है। अच्छा जी, घेरा चौड़ा सा हमने रखना है। उसके बाद हमारा कंधा आ गया 8 इंच, ठीक है? तो ये आपने लंबाई आपने नोट कर लें, ठीक है? जो पहले मैंने मार्किंग पहले इसलिए कर ली, ठीक है, ताकि आपका टाइम बच जाए और हमारा भी इतना टाइम ना हो जाए, ठीक है? आपकी सहूलत के लिए मैंने मार्किंग पहले कर दी, ठीक है? लंबाई चौड़ाई आपको तो मैंने पहले बता दिया। बाकी जो है ना खुला भी है मैंने बता दिया, ठीक है? बाकी जो है ना इस पर हम पहले मेन टॉपिक पर बात कर लेते हैं। अच्छा जी, हमारा गला आ गया 14 इंच की हमने बैंड लगानी है, ठीक है? ये देखे पैटर्न की मदद से मैंने मार्किंग वगैरह पहले से कर ली ताकि आपका टाइम बच जाए, ठीक है? ये देखे जी, हमने बिल्कुल सेंटर से रखा और इसके नीचे एक निशान लगाया, फिर इसके आधा इंच छोड़ के, ठीक है? ये हमने मार्किंग पूरी कर ली है। ये देखे आधा इंच छोड़ के पहले आपने इधर से आधा इंच छोड़ के कटिंग करना है। फिर आपने जब तीरे वाली साइड पे पड़ताल हम करेंगे फिर उसी वक्त हमने पूरा कन्फर्म कटिंग बाद में करना है, ठीक है? ये बाकी अच्छा जी, ये भी आपको समझ आ गई। इसके बाद हमारा तीरा जो है ना 16 इंच है। ये देखिए 16 इंच से 8.5 इंच हमने ले लिया। इसके बाद हमने आगे से जो है ना आगे से हमने तकरीबन पौने इंच हमने कम कटिंग करनी है आगे वाले पल्ले की, ठीक है? डोनिंग हमने फ्रंट से 1.5 इंच दी है क्योंकि ये दरमियाना साइज है, क्योंकि छोटा बच्चा तो नहीं है ये, बड़ा दरमियाना साइज कह सकते हैं, बड़ा भी नहीं है, ये तो 15 साल का लड़का है तकरीबन। इसकी डोनिंग हमने 1.5 इंच रखी है और तीरा की लंबाई जो है ना 16.5 इंच है। तो ये देखे ये हमने निशान लगा दिया और डोनिंग भी आपको बता दी। कंधा हमारा 8.5 इंच है, तो सॉरी कंधा हमारा 8 इंच है। तो फिर हमने इसकी भी मार्किंग कर ली है। मार्किंग करके ये हमारा कंधा हमारा 8 इंच है। तो फिर हम कंधा आपको दिखा देते हैं। अच्छा जी, कंधा हमारा 8 इंच हमने तैयार देना है, तो फिर मैंने 8.5 इंच इधर से काट लिया, ठीक है? ये देखें जी, अभी मार्किंग कर ली, कटिंग आपके सामने कर लेते हैं। ये देखें जी, निशान आपने मार्किंग वगैरह देख लें। आगे से जो है ना हमने 4.5 इंच 4.5 इंच हमने इसका ओपन रखा हुआ है, कन्नी वाला बाजू है, ठीक है? इस कफ वगैरह नहीं लगानी। बाकी ये वाली हमने शेप दी है, ये देखें जी, ये तकरीबन पौने इंच की हमने शेप दी है। जो भी जो है ना इस बाजू को काट लेते हैं आपके सामने। फिर देखें जी, शेप आप देख सकते हैं मैंने ना इसी तरह जिस तरह दी है ना दरमियाने साइज को, ये वाली शेप हम देते हैं। अब जो है ना इसका ये वाला फ्रंट साइड इसकी काट लेते हैं। फ्रंट साइड आपने आधा इंच देनी है, इससे ज़्यादा नहीं देनी, ये क्योंकि नॉर्मल फिटिंग वाला सूट है, ठीक है? ये आपने आधा इंच शेप देनी है, इससे ज़्यादा नहीं देनी, ठीक है? कंधा हमारा 8 इंच तैयार देना, तो यहाँ से आपने 8.5 इंच कटिंग कर लिया, ठीक है? ये वाले आपको समझ आ गई। इसके बाद तीरे पे आ जाते हैं। तीरे पर मार्किंग मैंने पहले कर ली ताकि आपका टाइम बच जाए। ये देखिए जी, 8.5 इंच हमने ले लिया, ठीक है? इधर से हमने थोड़ी सी साइड ज़्यादा काट दी, ठीक है? बिल्कुल सीधा नहीं काटा, इधर से ये वाली साइड जो है ना थोड़ी सी बाहर की तरफ कर ली और तीरा यहाँ से जो है ना 6 इंच हमने काट दिया, ठीक है? अप साइड हमने 6 इंच काट दिया, डाउन साइड 3 इंच काट दिया। ये दरमियाने साइज के लिए हमने 3 इंच पहले हमने फार्मूलों में पहले भी बताया था। ये जी हमारा तीरा भी काट हो गया। उसके बाद फिर जो है ना हमारी कंधे की बारी है कि, ठीक है? ये डोनिंग भी मैंने आपको 1.5 इंच बता दी। फिर इसके कंधे को 8.5 इंच मद्देनजर रखते हुए यहाँ से हमने ये देखें जी पौने 8 इंच हमने दे दिया, ठीक है? इसकी शेप जो है ना, क्योंकि जहाँ से तीरे के अप साइड तो मैंने बता दिया, ये तो कस्टमर के हिसाब से डाउन साइड जो मैंने बताई थी इसकी कन्फर्म फार्मूले पिछली वीडियो में आप देख सकते हैं, ठीक है? ये 3 इंच अगर आपने देनी है तो यहाँ से कंधा हमारा 8 इंच तैयार देना है। तो फिर आपने बाजू वाला कंधा आपने 8.5 इंच कटिंग कर लेना है, ठीक है? तो इसके बाद 8.5 इंच यहाँ फिर आपने फ्रंट वाले पीस पे पौने 8 इंच कटिंग करना है, ठीक है? ये देखे मार्किंग मैंने पहले कर ली, ठीक है? आपको ये देखे जी मार्किंग हमने पहले कर ली। ये देखे जी पौने 8 इंच पूरा आ रहा है। इसका भी हमने पैटर्न के साथ
مارکنگ کی ہے، ایسا نہیں کہ آپ نے یہ دیکھیں پیٹرن بالکل اوپر بالکل رکھ دیا میں نے، ٹھیک ہے، یہ بھی پیٹرن کے ساتھ ہم نے کٹنگ کیا ہے۔ تو جی پہلے ہم نے حالہ کاٹ لیں، ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم اس کا لیجیے ہمارا تیرہ 16 انچ کا تیرہ تھا، ٹھیک ہے، یہاں ہم نے 8.5 انچ ادھر سے کٹنگ کرنا ہے۔ پھر آپ نے بیک سائڈ جو ہے نا انچ پورا آپ نے یہاں سے آپ نے نشان لگا دینا، اس کے یہ والی سائڈ جو ہے نا جہاں آپ سائڈ شروع ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، اس سے نیچے آپ نے 2 سطر چلے جانا ہے، اس سے زیادہ نہیں چلے جانا۔ پھر آپ نے سکیل کی مدد سے آپ نے بالکل سیدھی کٹنگ کر دینی ہے، آپ نے مارکنگ جو ہے نا آپس میں ملا دینی ہے۔ یہ دیکھیں گے، اچھا جی اب ہم اس کی پڑتال کر لیتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی یہ تیرہ ہم نے ادھر سے رکھ دیا، یہ دیکھیں بالکل برابر، اوپر نہیں چڑھانا آدھا انچ سے، یہ کہ آدھا انچ بالکل نہیں چڑھانا، آپ نے بالکل برابر رکھنا ہے۔ یہ دیکھیں جی یہ آپ نے رکھ دیا، اس کے بعد جو ہے اس پر بین والا پیٹرن رکھ دیتے ہیں۔ گلا ہمارا بین ہماری 14 انچ کی تھی، تو یہ دیکھیں جی یہ تیرے کا جہاں سے فولڈ ہو رہا ہے نا، ٹھیک ہے، 2 سطر اپنے پیٹرن جو ہے نا نیچے رکھ دینا، اس سے زیادہ نہیں رکھنا، یہ بالکل سیدھا آپ نے رکھنا ہے، ٹھیک ہے، 2 سطر اپنے ادھر سے اپنے سیدھا رکھنا ہے، باقی یہاں سے اپنے نیچے 2 سطر رکھنا ہے، پھر آپ نے مارکنگ کر لینی ہے۔ یہ دیکھیے جی ادھر سے بھی ہمارا برابر آ گیا، ادھر سے بھی برابر آ گیا، ٹھیک ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ پیٹرن جو ہے نا ادھر سے بھی برابر آ گیا، ٹھیک ہے، بالکل برابر ہو گیا۔ اب جو ہے نا کسی قسم کی اس میں کوئی گنجائش نہیں آئے گی، ٹھیک ہے، انشاءاللہ پیٹرن جو ہے نا بین جب اس پر 14 کی لگے گی، حالا بھی آپ نے 14 کا کٹنگ پیٹرن کی مدد سے کیا، بالکل 1 سوتر اور 1 انچ 1 سوتر بھی کوئی کمی پیشی والی بات نہیں ہوگی، ٹھیک ہے۔ اچھا جی یہ مین کٹنگ آپ کو سمجھ آ گئی، ٹھیک ہے، باقی جو ہے نا یہ آپ نے نشان لگا دینا جیبوں کا، آپ نے جتنے بھی لگانے ہیں، ٹھیک ہے، اس کی کوئی اتنا کو کلیہ کوئی فارمولہ، اس کا کوئی اتنا فارمولہ تو ہوتا نہیں ہے، آپ اپنی مرضی سے لگا۔ اچھا تو اب ہم سوٹ کی طرف آ جاتے ہیں، اس پر جو ہے نا ہارٹ بیٹ بنانی ہے، ٹھیک ہے، ہارٹ بیٹ، تو اس کی جو ہے نا گہرائی ہم نے لے لینی ہے نیچے سے تقریباً 7 انچ سے تھوڑا بہت کم ہے، تقریباً 6.5 انچ تقریباً بن رہی ہے، ٹھیک ہے، یہ ہم نے ادھر نشان ویزیبل کر لینا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے بعد یہ والی امبرائڈری کا ہم نے فریم رکھ لینا ہے، ٹھیک ہے، یہاں آپ نے اندازے کہ جہاں آپ کو لگے کہ یہاں سنٹر آپ کو دکھ گیا، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں تقریباً ہمارا سنٹر آ گیا ہے، میں نے سوچا چلو آپ کو بتا دیں سنٹر ہم کس طرح نکالتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ نے نیچے سے اوپر سے لے کر نیچے سے یہ تقریباً سائز کے مطابق ہوتا ہے، 7.5 انچ بھی چل جاتا ہے، 7 انچ بھی چل جاتا ہے، ٹھیک ہے، یہاں سے ہم نے جو ہے نا مین پوائنٹ یہاں سے اپنا ہمارا ہارٹ جو ہے نا یہاں سے شروع ہوگا، ٹھیک ہے، یہ ہم نے سنٹر پہ نشان لگا دیا، اس کے بعد یہاں سے آپ نے پیپر چپس لگانی ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں لیڈیز بکرم جو ہوتی ہے یہ بالکل یہ دیکھیں بالکل پیپر کی طرح بالکل پتلی ہوتی ہے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے، آپ نے یہ والی بکرم ادھر سے چپکا لینی ہے، ٹھیک ہے، یہاں سے چلو میں نے سوچا یہ بھی آپ کو بتاتا چلا جاؤں، ٹھیک ہے، یہ ہمارا فریم آ گیا، ٹھیک ہے، یہ ہمارا سنٹر آ گیا، ٹھیک ہے، یہاں سے ہمارا ہارٹ بنے گا، ٹھیک ہے، یہاں ادھر سے ہماری جو ہے نا ہارٹ بیٹ والی لکیریں جو ہوتی ہیں وہ بنیں گی، ٹھیک ہے، چلو جی اس کے بعد ہم بکرم چپکا کے پھر آپ کو ویڈیو دکھاتے ہیں۔ ہم نے ڈیمانڈ کی کہ وہ ریڈ کلر کا دل پسند کرتا ہے، ٹھیک ہے، تو ہم نے ریڈ کلر ہم نے استعمال کرنا ہے، یہ دیکھیں جی یہ ہمارا کپڑا آ گیا سلکی کپڑا ریڈ، یہ دیکھیں، اس کے بعد ہم نے بکرم چپکا لینی ہے اس کے اوپر، یہ دیکھیں، جس بار ہم نے کپڑا کو ایڈجسٹ کر دیا فریم کے اندر، یہ دیکھیں یہ ہمارا سینٹر والا نشان ویزیبل ہو گیا، تو جو ہمارے نیچے سے جو ہے نا یہ ہمارے پیپر بکرم ہم نے فیوز کر دیا، ٹھیک ہے، اچھے طریقے سے، وہ جو ہے نا فریم کا سینٹر جو ہے نا یہاں سے ہو جائے گا، ٹھیک ہے، آپ نے پہلے سینٹر والا نشان لگا دیں، پھر آپ نے فریم کو بالکل اچھے طریقے سے ایڈجسٹ کر دینا ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں جی، تو جب ہم مشین پر آ گئے، یہ دیکھیں جی ہم نے کپڑا وغیرہ فٹ کر دیا، اور آپ جو ہے نا اس کا ہارٹ وغیرہ سلیکٹ کر لیتے ہیں، یہ دیکھیں جی یہ ہمارا ہارٹ جو ہے سلیکٹ کر دیا ہم نے، جی جی سلیکٹ ہو گیا، پہلے آپ نے بالکل سمپل لکیر لینی ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہ والا آپ نے سلیکٹ کرنا ہے، آپ جو ہے نا اس کا سیز کر لیتے ہیں چھوٹا، یہ جی سیز ہمارا جو ہے نا بالکل فل سائز، اس سے زیادہ چھوٹا نہیں ہو سکتا، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ نے میں نے ویڈیو کا، یہ دیکھیں جی اس سے زیادہ سائز چھوٹا نہیں ہو سکتا، آپ جو کر لیتے ہیں اس کو سیف، یہ ہو گیا جی ہمارا سیف، ٹھیک ہے، اب صرف ابھی جو ہے
صرف فی الحال جو ہے نا صرف ہارٹ بنانا ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے نا یہ والا کپڑا لگائیں گے، یہ دیکھیں جب میں نے پریس کیا تھا نا، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں سلک والا کپڑا، ٹھیک ہے. پہلے آپ نے جو ہے نا سمپل سا ہارٹ بنا کے اس کے بعد پھر کپڑا لگا کے پھر آپ کو ویڈیو میں سب کچھ بتا دیں گے، ٹھیک ہے. یہ جو ہمارا ہارٹ سلیکٹ ہو گیا، اب جو ہے نا مشین کو کر لیتے ہیں. اچھا تو بار ہمارا ہارٹ جو ہے نا یہ دیکھیں جی بن گیا، ٹھیک ہے. دھاگے وغیرہ آپ نے بعد میں کاٹ لینے ہیں، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں جی ٹھیک. اس کے بعد آپ نے جو ریڈ کپڑا ہم نے پریس کیا تھا نا، یہ والا، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں یہ سلک والا، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں دوبارہ سے ہم نے فریم کو جو ہے نا اس پر ایڈجسٹ کر دینا ہے. اس کے بعد ہم نے جس طرح پہلے دل بن گیا نا، ٹھیک ہے. ہمیں معلوم ہو گیا کہ ہمارا دل جو ہے نا اتنے سائز کا بنے گا، ٹھیک ہے. اب ہم نے اوپر کپڑا رکھ دینا ہے، ٹھیک ہے، یہ والا سلکی والا. اس کے بعد جو ہے نا ہم نے مشین چلا دینی ہے، ٹھیک ہے. ابھی جو ہے نا ہم اس کا فریم ایڈجسٹ کر دیتے ہیں، ٹھیک. تو جی کپڑا اپنے نیچے رکھ دینا ہے، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں جی اب اپنے فٹ جو ہے نا نیچے کر دینا ہے. اس کے بعد اس کے اوپر چلا دینا ہے مشین کو. یہ دیکھیں جی ابھی فی الحال سائز جو ہے نا وہی والا جا رہا ہے، سب کچھ دل جو ہے نا پہلے والا جا رہا ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم نے ایڈیٹنگ کر کے سب کچھ آپ کو بتا دینا ہے، ٹھیک ہے. اچھا تو یار ہم کاؤنٹر پہ آ گئے. یہ دیکھیں جی ایکسٹرا کپڑا جو ہے نا، یہ دیکھیں اس پر آپ نے جو بالکل نزدیک سے کاٹ دینا ہے، بالکل جڑ سے کاٹ دینا ہے تاکہ سلائی بھی نہ کٹے اور کپڑا زیادہ بچنا نہیں چاہیے، ٹھیک ہے. یہ والا دھاگا آپ نے بھی پہلے کاٹ لینا ہے، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں جی آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں. اچھا تو یار ہم دوبارہ سے مشین پر آ گئے، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں جی ہم نے ایکسٹرا کپڑا جو ہے نا ہم نے کاٹ دیا تھا اچھے طریقے سے، بالکل کسی قسم کی کوئی گنجائش نہیں رہے گی. یہ دیکھیں بالکل باریکی سے ہم نے کاٹا ہے، ٹھیک ہے. اور جو ہے نا اب ہم نے دل کو دوبارہ سے سلیکٹ کر دیا، ٹھیک ہے. اس کے بعد اس کے اندر جو ہے نا یہ لکھ دیا، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں جی اب جو ہے نا اس کو اوکے کر دیتے ہیں. یہ دیکھیں جی اب نا ہم مشین کو چلا دیتے ہیں. یہ تو یار ہمارا ہارٹ جو ہے نا تیار ہو گیا. یہ دیکھیں جی ہماری کچھ فائنل اس طرح لک آئی ہے. سائڈوں سے ہم نے دھاگے وغیرہ تھوڑے بہت رہتے تھے، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں جی ہم نے باریکی سے کاٹ دیا کیونکہ کام کرتے ہوئے تھوڑا بہت جو ہے نا دھاگے وغیرہ ادھر ادھر سے تھوڑے بہت رہ جاتے ہیں، ٹھیک ہے. تو ہم نے دھاگے وغیرہ اچھے طریقے سے کاٹ کے اور اب جو ہے نا ہماری فائنل لک دیکھیں ماشاء اللہ کتنا مضبوطی سے بالکل اچھے طریقے سے بن گیا ہے. یہ دیکھیں جی یہ لکھا ہوا چیک کریں. اب جو ہے نا اس کی بیک سائڈ پر چلے جانا. یہ دیکھیں جہاں ہم نے پیپر فیوز لگائی تھی نا، پیپر چپس ہم نے لگائی تھی، یہ ہماری لکیر جو ہے نا بالکل سینٹر والی جہاں ہم نے پٹی لگانی ہے. اب جو ہے نا بالکل سینٹر میں اس کا جو ہے ہارٹ جو ہے نا اس کے سینٹر میں ہم نے لیک کھینچنی ہے. یہ دیکھیں جی ادھر سے ہم نے بالکل سینٹر کر لینا ہے اور جو ہے نا بالکل سیدھی لیک کھینچ دینی ہے. یہ دیکھیں جی اب ہمارا ہارٹ تو تیار ہو گیا، ٹھیک ہے. اب اس کی بیٹ رہتی ہے، ٹھیک ہے، ہارٹ بیٹ. یہ دیکھیں جی پہلے آپ نے دل کے ادھر سے 200 چھوڑ کے ادھر ایک نشان لگا دینا ہے، پھر دوبارہ سے ادھر نشان لگا دینا ہے دوسری سائڈ پہ. اچھا جی اب ہم اندازے سے تقریباً نشان لگاتے ہیں بیٹ کے. یہ دیکھیں جی آدھا انچ ہم اوپر کی طرف چلے گئے. یہ دیکھیں جی تو اس پر دوسری سائڈ جو ہے نا ہم نے ادھر سے نیچے چلے جانا ہے. ایک سائڈ اوپر چلے جانا ہے ادھر والی، یہ جو ہے نا نیچے چلے جانا ہے. اس کے بعد پھر آپ نے ادھر سے انچ پورا لگا لیتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ ایک انچ جو ہے نا آپ نے ادھر اوپر چلے جانا ہے انچ، پھر آپ نے ادھر چلے جانا ہے. یہاں سے لے کر یہاں کا فاصلہ جو ہے نا 1 انچ ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے نا پھر ہم نے اس کو آپس میں ملا دینا ہے. اس کا جو ہے نا یہ والا حصہ تقریباً صرف یہ 2 لکیریں تقریباً بہت ہیں. ادھر جو ہے نا کافی زیادہ فاصلہ رہتا ہے، ادھر ہم نے ایک لکیر جو ہے نا اضافی کر لینا ہے. یہ دیکھیں جی اچھا تو بار ہم نے دھاگا نیچے سے ڈال دیا. یہ دیکھیں جی نیچے سے ہم نے اینکر تھریڈ ڈال دیا ریڈ کلر میں، اوپر سے یہ والا گولڈن کلر آپ نے ڈالنا ہے. یہ دیکھیں جی اب جو ہے نا ہم قمیض کو الٹا لیتے ہیں. یہ دیکھیں جی ادھر سے آپ نے شروع کرنا ہے پہلے. اچھا تو بار اب دوبارہ مشین پر آ گئے ہم لوگ. یہ دیکھیں جی تو اب جو ہے نا ہم نے یہ والی زپ سینٹر سے لگانی ہے. یہ دیکھیں جی گولڈن کلر میں ہے. تو پھر آپ نے ایک پٹی تیار کر لینی ہے. یہ دیکھیں جی اسی طرح کے شیپ کی لمبائی آپ نے اپنی مرضی کے مطابق رکھ لینی ہے، جتنی کسٹمر کی ہائٹ کے مطابق
अच्छी लगे ठीक है आपने उतनी रख देनी है। और इस शेप में आपने तैयार करनी है। ये देखें जी माशाल्लाह आप नीचे तरह बिल्कुल करके ये देखें जी दोनों साइडों से आपने फोल्ड कर देना है ठीक है। नीचे से आपने कटिंग वगैरह नहीं करनी ठीक है। सिलाई लगा के फिर आपने सेंटर से कटिंग कर लेना ठीक है। तो फिर हमने उधर से जो है ना जीप वगैरह लगानी है। पीछे सिलाई लग जाने के बाद आपने सेंटर से आपने कटिंग कर लेना है बहुत एहतियात से, कहीं ऐसा ना हो कि आपने सिलाइयाँ काट देनी है ठीक है। आपने बिल्कुल सेंटर से कटिंग करना है दोनों तरफ। एक सिलाई देखें ये इधर से लगी हुई है एक लेफ्ट साइड पर दूसरी राइट साइड पर। आपने सेंटर से आपने अच्छे तरीके से कटिंग करके फिर आपने उल्टा लेना है ठीक है पट्टी को। जी तो अगर हमने एरानी प्लाई काट दी, ये देखे पट्टी माशाल्लाह कितने अच्छे तरीके से बैठ चुकी है। ये देखे अभी हमने सिलाई वगैरह इस पर लगा लेते हैं। इस पर किनारे जो है ना पहले आपने बंद कर लेना है, इसके बाद फिर आपने जिप बाद में लगानी है। अच्छा तो व्यूअर हमारी फाइनल लुक कुछ इस तरह के बनकर आएगी। ये देखें जी हमने साइड पर दो सिलाइयाँ हमने एक्स्ट्रा लगा दी ठीक है। उसकी वीडियो के लिए माजरत हम नहीं बना सके क्योंकि कस्टमर आ गए थे ठीक है। बाकी जो है ना आपने देख सकते हैं। अच्छा तो अब हमारा सूट हो गया तैयार, देख सकते हैं माशाल्लाह कितनी खूबसूरत लुक है ये ठीक है। आज की वीडियो में हमने आपको तीन चीज़ें एक वीडियो में बता दी ठीक है। एक इसकी कटाई भी थोड़ी बहुत समझा दी ठीक है। बाकी जो है ना इसकी सिलाई डिजाइनिंग की भी सिखा दी और इस पर एम्ब्रॉयडरी करके भी वो भी आपको बता दिया ठीक है। आपको जो है ना इस वीडियो में हमने तीन तीन चीज़ें आपको बताई हैं ठीक है। ये देखें जी कटिंग का रिजल्ट आप देख सकते हैं माशाल्लाह। बहन का रिजल्ट चेक करें कितनी अच्छे तरीके से बैठी हुई है। और हाथ का साइज जो है ना ये वीडियो में थोड़ा सा बड़ा लग रहा है लेकिन ये हाथ जो है ना बिल्कुल छोटे साइज में है ठीक है। वीडियो में कैमरा जो है ना ये थोड़ा सा बड़ा दिखा रहा है लेकिन हाथ का साइज जो है ना हार्ट बीट का ये काफ़ी छोटा सा साइज है ठीक है।